बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। आज लाहौर में एक स्पेशल कोर्ट ने राना सनाउल्लाह, जो कि इस वक्त की हुकूमत के वज़ीर दाखिला हैं, उनको बरी किया उस केस में जो कि 3.5 साल से पड़ा हुआ था और उन पर इल्ज़ाम था कि उन्होंने मनशियात की स्मगलिंग करने की कोशिश की है। ये केस PTI की हुकूमत के शुरू के दिनों में ही बना था, 2019 1 जुलाई 2019, और उस वक़्त राना सनाउल्लाह को गिरफ़्तार कर लिया गया था। एंटी नारकोटिक्स फोर्स ने ये रेड किया था और लाहौर रावी टोल प्लाज़ा जो है उस पे इनको पकड़ा गया था। उस वक़्त ये क्लेम किया गया था कि राना सनाउल्लाह से 15 kg हेरोइन बरामद हुई है जो कि उनकी गाड़ी में थी, और उस वक़्त उसकी विटनेसेस वगैरह भी रिकॉर्ड हुई। उसके बारे में कहा गया कि इसका वज़न वगैरह करवाया गया, फिर उसकी स्पुर्दगी तैयार की गई। आज बड़ा अजीब सा किस्सा हुआ ये, जहाँ पे बरीयत हुई। आज ही राना साहब ने एक कोर्ट में अपने एक अर्ज़ी दाखिल की जिसमें उन्होंने कहा कि ये जो मुकदमा है उनके ख़िलाफ़ ये जाली है और इसमें ज़बरदस्ती कहानी बनाई गई है। उन्होंने ये भी कहा कि जो प्रोसिक्यूशन है उसकी तरफ से कोई ख़ास सबूत भी पेश नहीं किया गया, और जो राना साहब हैं उन्होंने कहा कि जी उनको एक सियासी दुश्मनी की बुनियाद के ऊपर उन पे ये मुकदमा कायम किया गया है, और पूरी जो जुडिशल फाइल है अगर आप उसको चेक कर लें तो वो सबूत के बारे में वो बिल्कुल खामोश है। लिहाजा उन्होंने कहा जी चूँकि कोई एविडेंस भी मौजूद नहीं है मेरे ख़िलाफ़, तो इस वजह से मुझे फौरी तौर पे बरी किया जाए। ये आज ही उन्होंने पिटीशन दी, आज ही हेयरिंग हो गई और आज ही उनको बरी भी कर दिया गया। उन्होंने अपनी इस अर्ज़ी में यह भी कहा कि जो मुकदमा बना है, ये आपको पता है कि उस वक्त जो हुकूमत थी वो मुखालिफ थी और ये सियासी दुश्मनी चल रही थी। उसी के नतीजे में ये PTI की हुकूमत ने हमें टारगेट किया। फिर उन्होंने फवाद चौधरी की एक स्टेटमेंट का भी हवाला दिया कि फवाद चौधरी ने भी, जो कि उस वक्त के वज़ीर थे, बाद में अभी कुछ अर्सा पहले उन्होंने एक स्टेटमेंट दी जिसमें उन्होंने कहा था कि ये जो मुकदमा है ये हमारी हुकूमत ने नहीं बनाया, ये किसी और अहम शख्सियत के कहने पे बनाया गया है। कौन है, क्या शख्सियत है, किसने बनाया, ये अवाम के लिए मेरा ख्याल है ये शायद हमेशा के लिए एक मुअम्मा ही रहेगा। राना साहब ने अपनी इस अर्ज़ी में ये दरख्वास्त की कि उन्हें फौरी तौर पर रिहा किया जाए, और उन्होंने कहा कि यही इंसाफ का तकाजा है कि फौरी तौर पे उनको फारग कर दिया जाए। चुनाचे हेयरिंग जब हुई, सुनाया गया, केस सुना गया, तो ANF की तरफ से 2 लोग पेश हुए। अब ANF जो है वो दर हकीकत मुकदमा लड़ने वाला, यानी जो इस्तगासा के लोग हैं वो ANF है, लेकिन आप देखिए कि ANF वहाँ पे क्या करती है। ANF की तरफ से 2 लोग पेश हुए, असिस्टेंट डायरेक्टर इम्तियाज़ और इंस्पेक्टर एहसान आज़म। दोनों ने कहा जी कि हम 1 जुलाई को लाहौर टोल प्लाज़ा पे मौजूद थे और हमने देखा ये केस गलत है, हमारी मौजूदगी में कोई वहाँ पे हेरोइन वगैरह बरामद नहीं हुई। उन्होंने ये एक एफिडेविट की शक्ल में अपना जो बयान था वो वहाँ पे जमा करा दिया, और उन्होंने कहा कि राना साहब को हमारे सामने अरेस्ट किया गया था लेकिन कोई हेरोइन वगैरह बरामद नहीं हुई थी। उन्होंने कहा जी हमने कभी भी वहाँ पे ऐसी कोई चीज़ नहीं देखी। लिहाजा ये कार्रवाई हुई इतनी, और उसकी बुनियाद के ऊपर राना साहब को छोड़ दिया गया। इसके बाद प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने फौरी तौर पे एक ट्वीट कर दी और उन्होंने कहा कि देखें PMLN के लीडर जो हैं उनको न्याजी के दौर में, यानी इमरान खान के दौर में उनको टारगेट किया गया, उनके ऊपर बड़े मुकदमात बनाए गए। राना सनाउल्लाह एक मिसाल है
اور انہوں نے انتہائی بردباری اور بہت بہادری سے یہ سارا کیس جو ہے اس کا مقابلہ کیا. یہ کہانی شہباز شریف صاحب نے بیان کر دی. اب دیکھنے کی بات یہ ہے کہ اس کے دو ہی پہلو ہیں کہ ایک تو یہ کہ یہ مقدمہ واقعی جھوٹا تھا. اگر یہ مقدمہ جھوٹا تھا تو اس کا فیصلہ آج ایک دن میں ہونا تھا. 3.5 سال کیا ہوتا رہا؟ اگر آپ 3.5 سال کی رودات دیکھیں تو اس میں تو آپ کو واضح نظر آتا ہے کہ کیس جو ہے وہ تو ٹھیک تھا. کیوں کہ رانا صاحب بذات خود اس کیس کے معاملے میں اپنے یہ کیس کو چلنے نہیں دے رہے تھے. کبھی جج بدل جاتے تھے، کبھی آپ دیکھتے تھے کہ فرد جرم عائد ہونی ہے، رانا صاحب نہیں آ رہے، وکیل غائب ہو گیا، وکیل صاحب ادھر چلے گئے ادھر چلے گئے. اگر یہ کیس جھوٹا تھا تو اس وقت بھی آپ فرد جرم عائد ہونے دیتے اور کیس لڑتے. گواہ جو ہے وہ آج آپ حکمران ہیں اور وہ آپ ہی کے نیچے، یعنی جو محکمہ اسی حکومت کا حصہ ہے اینٹی نارکوٹک فورس والا، گواہ اس سے لے کے آ رہے ہیں آپ. یہ ایک عجیب سا قصہ ہے. ہیروئن برآمد ہوئی، ہیروئن کا وزن کیا گیا 15 kg کا، پھر اس کی سپردگی ہوئی کہیں. اگر یہ جھوٹا مقدمہ ہے تو وہ ہیروئن آئی کہاں سے تھی؟ اگر یہ جھوٹا مقدمہ ہے تو وہ ہیروئن گئی کہاں پہ؟ اس کا کوئی جواب دے گا؟ اور پھر سب سے بڑھ کے یہ محکمہ جو ہے، یہ اس کا جو ڈائریکٹر جنرل ہوتا ہے وہ ایک میجر جنرل ہوتا ہے. یہ اس کی اپنی انٹیگریٹی پہ بھی بہت بڑا سوال بن جائے گا. میں یہ تصور نہیں کر سکتا کہ جو ڈائریکٹر جنرل اتنا ریسپانسبل عہدے پہ موجود ہے وہ کسی کے کہنے کے اوپر ہیروئن رکھوا دے گا کسی کے گاڑی میں یا کچھ کرے گا اس طرح کا. عقل مانتی نہیں. کیس جو ہے وہ جھوٹا اگر کیس تھا تو پھر تو پہلے تحقیق ہونی چاہیے کہ وہ ہیروئن آئی کہاں سے تھی، وہ گئی کہاں پہ اور کس کے کہنے پہ رکھوائی گئی. لیکن میری سمجھ میں یہ چیزیں نہیں آتی. میں یہ کم از کم تسلیم کرنے کو تیار نہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سارا کچھ واقعی ہوا. ہیروئن موجود ہوگی. اس وقت رانا صاحب کا کچھ بیان وغیرہ بھی بتایا گیا کہ انہوں نے کیا کہا. ان ساری چیزوں کو اگر ہم سامنے رکھیں تو پھر افسوس ہوتا ہے اس سسٹم کے اوپر جو 3.5 سال تو خاموش بیٹھا رہا اور یہی ہوتا رہا کہ یہ فرد جرم عائد نہیں ہو رہی. صفائی جو وکیل صفائی ہے اس کی آرگومنٹ چلنی چاہیے تھی وہ نہیں چلی، اور آج ایک ہی دن میں ایک ہی عرضی کے اوپر سارا معاملہ ختم ہو گیا. اور گواہ بھی اندر سے برآمد ہوئے اینٹی نارکوٹک سے. یہ تو ایسی عجیب و غریب صورتحال ہے. یہاں پہ ایک NRO ہے جو کہ چل رہا ہے جسے ہم NRO 2 کہتے ہیں، لیکن یہ NRO 2 سے بھی بڑھ کے کام ہے جو کیا گیا. دونوں صورتوں میں اگر ہیروئن تھی برآمد ہوئی تو اس کی تحقیق ہونی چاہیے کہ وہ کدھر گئی، اور اگر تھی تو کیس اس طرح ہشپ ہوا ہے تو وہ بہت ہی بڑی زیادتی ہے، بہت بے انصافی ہے. کیونکہ جو ہیروئن برآمدگی کے اور کیسز ہیں اس میں لوگوں کو سزائیں ہوئی ہیں، اور اس کی سزا جو ہے قانون کے تحت سزائے موت بھی ہے یا 14 سال قید کی سزا ہے، 10 لاکھ روپیہ جرمانہ ہے، اس سے کم نہیں ہے. اور اگر اسی طرح کی یہ کیس اگر سچ تھا اور اسی طرح کے کیس میں کسی اور کا سزا ہوئی اور رانا صاحب کو نہیں ہوئی تو آپ سوچئے کہ کتنی بڑی بے انصافی ہے انہی ایک ہی طرح کے دو کیسز کے درمیان. اور اگر یہ کیس جھوٹا ہے تو پھر ایک معتبر آدمی کے اوپر ایسا کیس بنانا وہ اس کو اتنا بڑا جرم سمجھنا چاہیے. کیونکہ اگر کوئی بے گناہ پھانسی لگ جائے صرف اس چیز کی وجہ سے کہ آپ نے ہیروئن لکھوا دی، کوئی بے گناہ 14 سال کے لیے اندر بند ہو جائے اور اس کی بات سنے کوئی نہ، تو کون جواب دے ہوگا اس کا؟
لیکن میں اس حکومت سے قطعاً توقع نہیں کرتا کہ وہ کوئی بھی کسی بھی قسم کی تحقیق کریں گے، کیونکہ انہوں نے تو شادیانے بجانے ہیں، ان کا ہر مقدمہ وہ آج ختم ہو رہا ہے۔ جھوٹا تھا جی، ایسے بنایا گیا تھا، دشمنی تھی پولیٹیکل، اور لٹا کیا ہے؟ صرف آپ کا ملک برباد ہوا ہے، آپ کا ملک۔ باقی سب سچے ہیں، جو کھا پی گئے وہ سچے ہیں۔ تو کیا کریں گے آپ؟ نہ انصاف آپ کا ساتھ دیتا ہے، نہ ہی ادارے آپ کا ساتھ دیتے، ادارے بھی کرپٹ کے ساتھ ہیں، اور سچ انہی لوگوں کے درمیان کہیں ہیرا پھیری میں گم ہو جاتا ہے۔ آپ تلاش کرتے رہیں، کبھی نہیں پہنچ سکیں گے اس تک۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔